کون عباس علم دار حسینی تاج دار وفا آفتاب کربلا دعا جناب سیدہ دل کا شباب علی کا شیر حسین کا دل فرزند فاطمہ یادگار حمزہ ام البنین کا چاند ام البنین کی ڈھارس مرکز ایمان ناصر ایمان رکیے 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 مرکز اسلام مرکز اسلام ناصر ایمان پیسے بچوں کا سہارا حسینی فوج کا سپہ سالار ثانی جعفر تیار اہل بیت اطہار ثانی جعفر تیار تمناؤں کا مرکز وفاؤں کی دنیا کمرے بنی ہاشم زینت لشکر حسین زینت لشکر حسین زینت لشکر حسین زینت لشکر حسین کہ موجے آب روا پیاس نہیں بن سکتا ملاحظہ فرمائے گا ملاحظہ فرمائے گا کہ موجے آب روا پیاس نہیں بن سکتا سنگ ریزہ کبھی الماس نہیں بن سکتا کون عباس دیکھیں کون عباس کس سنگ ریزہ کبھی الماس نہیں بن سکتا کہ موجہ یا میرا وہ پیاس نہیں بن سکتا سنگ ریزہ کبھی الماس نہیں بن سکتا کر کے تخلیق علمدار تو خالق نے کہا کر کے تخلیق علمدار تو خالق نے کہا